جی اس ٹائم اساں موجود ہاں جی راجہ طاہر صاحب نی شاپ پر نگری سید حیدر شاہ دی ماشاءاللہ جی آؤ جی پتہ کرنے ہیں راجہ طاہر صاحب کول کی ہے السلام علیکم راجہ صاحب وعلیکم السلام جی بسم اللہ جی مغل صاحب راجہ صاحب کیا کہہ رکھے تساں ذرا دسو ماشاءاللہ جی سارا سامان موجود ہے جی ماشاءاللہ پنج سارے جی سائزاں وچ موجود کڑائی والے اور اس علاوہ زنجیراں دستیاب چولہے دستیاب سجدہ گاہ دستیاب تریز تاگے ڈوریاں ہر قسم دی ماشاءاللہ جی نظر والی اینکاں وی جی ماشاءاللہ جی پنجتنی پاک نے صدقہ سارا سامان موجود ہے جی اچھا جی انگوٹھیاں جی تھوڑے اچھے بولو ہاں جی ہے ماشاء اللہ جی ماشاء اللہ رائے صاحب رائے صاحب کتنا عرصہ ہو گیا تسیں کم کرنے پہ جی ماشاء اللہ امپورٹڈ مال سارا امپورٹڈ مال ہے جی شوز جرمنی کینیڈا ہالینڈ تو آئے ہوئے جی جس کی لوگ لنڈا آتے ہیں جی لیکن یہ پائیدار بوٹ نہیں ہے سکول والے سارے شوز ہیں کالے رنگ دستیاب ہیں جی بچے واسطے جڑے پائیدار ہیں جی ماشاءاللہ جی 100 ایل جی سکول والے شوز بھی موجود ہیں جی امپورٹڈ جی کور نہیں چادراں جی سارے کول اچھا کور نہیں چادراں بھی ہیں تساں کول ماشاءاللہ جی ادھر لاکٹن ماشاءاللہ جی ماشاء اللہ جی اچھا رائے صاحب ہے لاکٹ لگے نا جی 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 یہ مختلف ہے پنجا شریف لگا جی اے پنجا شریف ہی جی ماشاء اللہ جی اس اے جناب زنجیراں نے چھوٹیاں بڑے سائز زنجیر پاک بھی لگی ہیں جی چھوٹے بڑے سائز جی ماشاء اللہ جی واہ دکان ہے جی ورنہ اس علاوہ اے پنجنی سامان واسطے گجر خان ماشاء اللہ جی راجہ صاحب دس رہے جی دل تالے نی واحد دکان راجے رانی جڑا یہ سامان اساں نے لوگ جانے سن پنڈی گجر خان چکوال لیکن بی پاک دامن لاہور تو آندا جی اور بالکل انہاں نے دیا بھی بالکل انتہائی مناسب ہے ماشاء اللہ جی ماشاء اللہ جی اللہ پاک تساں نے گھر بار برکت پائے جی آمین آمین راجہ صاحب السلام علیکم وعلیکم السلام